یہ کام بہت خوبصورت ہے. دا وشنگ ویو، دا ونگز آف ہوپ، یہ ایک بچی ہے، بچی ہے جس نے بتایا اپنی کہانی کہ میں نے شروع کس طرح کیا تھا. میں آئی، اس کے بعد پتے دیکھے کم ہو گئے، لگا کہ کچھ سم تھنگ از رانگ، تو پتے کم ہو گئے، اس کے بعد پتے غائب ہو گئے، پھر وہ ہسپتال گئی، پھر وہ اپنے بیڈ پہ ایز اے پیشنٹ بن گئی، پھر اس کی کیمو تھراپیز ہوئی، اس کی دوستیں اس سے بالکل الگ تھی. مطلب یہ پوری کہانیاں جو میں اور آپ نہیں جانتے. سو اٹس لگ رہی ہے دل پہ بات، سمجھ نہیں آ رہی کہ مطلب دس از بیوٹیفل. ہینڈ پرنٹ دیے، ونگس ہینڈ پرنٹس کے ذریعے وہ دیے، اور اس سے جب لگاتے ہوئے انہوں نے ہینڈ مطلب فل کلر سے بھر دیا اور بہت اچھا فیل ہو رہا تھا. پھر ہم نے اس پہ مطلب پیپر پہ اپنا ہاتھ لگایا اور ونگس بنائے. مجھے بلڈ کینسر 2018 میں ہوا تھا نومبر میں. میں یہاں پر آئی تھی ملتان سے، پنجاب سے. جب میں یہاں پر آئی تو مجھے ایک ہوپ ملی کہ شاید اللہ مجھے بچا لے ڈاکٹرز کے ذریعے. میٹرک کے پیپرز دینے تھے اور تبھی میری اچانک طبیعت خراب ہو گئی تھی، تب مجھے یہاں پہ لایا گیا تھا. پھر جب یہاں پر آئی، ان سے ملی، مطلب سب نے میری بہت ہوپ کی. میں اپنی بالکل ہمت چھوڑ چکی تھی، میں نے کہا شاید اب زندگی میری ختم اختتام پر ہے، لیکن انہوں نے مجھے فل ہوپ دلائی. انہوں نے کہا انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے، اور آج میں آپ کے سامنے ہوں.